घर की कहानी है। अगर आज की बात करें वादी कश्मीर में, अब जो है खामद जो है अपनी बीवी का कत्ल करता है, बाप जो है अपने बेटे का कत्ल करता है, क्या कुछ मैसेज रहेगी आपकी तरफ से? इसकी जो बहुत सारी वजूहात हैं, मैंने पहले भी कह दिया, मजहबी तालीम हर एक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर। इस वक्त हम बीरवा इलाके में मौजूद है। आज यहाँ पर सऊतुल औलिया के बानी यहाँ पर मौजूद है, शेख अब्दुल रशीद दाऊदी साहब से आज हम खुसूसी बातचीत करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आज जो है वादी कश्मीर में खुरूफात ज्यादा तौर नजर आ रहा है। आज जो है यहाँ पर सऊतुल औलिया इस्लामिक इंस्टीट्यूट की इनॉग्रेशन यहाँ पर आज होने वाली है। आज यहाँ पर हम मौलाना शेख अब्दुल रशीद दाऊदी साहब से खुसूसी बातचीत करने की कोशिश करेंगे। मौलाना साहब, पहले आप बताइए कि आज इस खुशी के मौके पे क्या कुछ कहना चाहिए? जज़ाकल्लाह खैर। नाज़रीन सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इंतहाई खुशी का मुजाहरा कर रहा हूँ, इस वक्त महसूस कर रहा हूँ खुशी कि सऊतुल औलिया का मिशन जो हमने आज से तकरीबन 20 साल पहले 2005 से शुरू किया है, उसका बुनियादी मकसद यही था, अवामी इस्लामी खिदमत अंजाम देना और तालीमी तरबियती तदरीसी काम को आम करना। क्योंकि इल्म एक नूर है, इल्म एक रोशनी है। इल्म कोई भी हो तो बिलखुसूस कुरान हदीस का जो इल्म है, इसके अंदर रोशनी है, हिदायत है, पाकीज़गी है, अखलाक को जो तालीम और तरबियत है उस पर ज़्यादा जोर है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं मुबारकबाद देता हूँ जैनगाम और ये बीरवा बेड़गाम के अपने तमाम सऊतुल औलिया के ज़िम्मेदारा को, बिल्कुल अपने मोहतरम मौलाना मुश्ताक साहब की जो अनथक मेहनत और इस इलाके के नौजवानों की, हमारे बुजुर्गों की, हमारे जो सऊतुल औलिया के ज़िम्मेदारा हैं, उनकी ये मेहनत है। आज यहाँ पे हमारे मोहतरम एक खास हमदर्द अब्दुल रशीद साहब ने बरलब सड़क ये ज़मीन डोनेट कर ली है बिला किसी मुआवजे के। तो इन्होंने इंशाल्लाह इरादा बनाया, यहाँ पे एक सऊतुल औलिया इस्लामिक स्टडी नाम ही रखा गया इसमें। इंशाल्लाह यहाँ पे दीनी तालीम का एहतमाम होगा, तालीम और तरबियत का एहतमाम होगा इंशाल्लाह। मौलाना साहब, हर किसी खुतबे में आप ड्रग्स की भी जिक्र करते हैं, आखिरकार ड्रग्स कैसे कंट्रोल हो जाएगा? नौजवान जो है वो बात करे, ड्रग्स की लत अब उनको लग चुकी है, कैसे अब वो बाज आ सकते हैं? देखिए, ये दो तबके हैं। एक तो वो है जो बेचारे इसमें मुब्तला हो चुके हैं, उसकी बहुत सारी वजूहात जो मैंने पहले भी बताई है, और बार बार इसके जो सेमिनार कायम किए जाते हैं और ड्रग कंट्रोल जो इसका डिपार्टमेंट बार बार वो भी इस बारे में जानकारी देते रहते हैं कि इसकी वजूहात क्या है। तो खासकर जो सबसे बड़ी वजह मैं यही समझता हूँ कि वालिदैन की जो गैर तवज्जुही बच्चों की तरफ, वो ज़्यादा काम में लगे हुए हैं, बिजनेस में लगे हैं, कारोबार में लगे हैं, बच्चों की तालीम और तरबियत और उनकी निगरानी में वो इंतहाई क्या कहते हैं उसको, तवज्जो नहीं देते हैं, और उनकी तवज्जो ना देने की वजह से बच्चा आवारा हो जाते हैं। तो लिहाजा बचपन ही एक ऐसा स्टेज होता है जहाँ पे बच्चों को सुधारा जा सकता है, उनको अच्छे अखलाक, अच्छे तालीम दे सकते हैं। अब ये दो तबके हैं, एक तो इसमें मुलव्वस हो चुके हैं, उनके लिए भी हमारी यही कोशिश रहनी चाहिए। एक तो उनको इसकी जानकारी दी जाए और उससे बचाया जाए, और उनको अखलाकी तौर पर और मोहब्बत और अकीदत के साथ उनको अगर दीन की तरफ रागिब किया जाए, अखलाकियात उनके ठीक किए जाए, दवा के जरिए से भी, और काउंसलिंग की जाएगी, और रिहेबिलिटेशन जो सेंटर कायम किए जाते हैं उसमें उनकी तालीम और तरबियत या उनको जहन साजी की जाती है, उनके लिए तो भी काम करने की बड़ी ज़रूरत है। तो ख़ासकर अभी जो नौजवान तबका उससे दूर है, उनसे हमारी मुअद्दिबाना दर्दमंदाना गुजारिश यही है कि आप उसके भयानक नताइज देखिए क्या है। बच्चे तबाह हो रहे हैं, उसकी वजह से डाकू बन रहे हैं, कातिल बन रहे हैं, बदकार बन रहे हैं, वालिदैन का जो कत्ल करेंगे बच्चे, और अब उससे बढ़कर क्या है, लास्ट में ये खुदकुशी पर पहुंच जाते हैं। जब इनको ये ड्रग्स मिलते भी नहीं है, पैसा भी मैसर नहीं आता, फिर लास्ट में ये खुदकुशी पर आ जाते हैं। तो अपना जो जिंदगी का खात्मा भी वो इंतहाई बदतरीन हालत में करते हैं। तो अब मरने के बाद उनका क्या हाल होगा वो अल्लाह ही हाफिज। तो मैं उनसे दर्दमंदाना गुजारिश करूंगा, बराए मेहरबानी आप इस बुरी लत से और बुरे नासूर से अपने आप को बचाइए। नासूर बन गया है और खानदानों के खानदान बर्बाद हो चुके हैं इससे। तो वो वालिदैन जिनके बच्चे इसमें मुब्तला हो चुके हैं तो इस वबा में, तो उनसे पूछिए कि वो कितने परेशान हैं। तो लिहाजा मेरी उनसे भी गुजारिश है, नौजवानों से, अपने आप को इस इंतहाई खतरनाक ये वबा जो बीमारी, इससे अपने आप को बचाइए और दीन के साथ रहिए, अच्छे अखलाक के साथ अच्छे इंसान होकर के जिंदगी गुजारिए। सब और एक सवाल है मेरा, हर घर की कहानी है। अगर आज की बात करें वादी कश्मीर में, अब जो है खामद जो है अपनी बीवी का कत्ल करता है, बाप जो है अपने बेटे का कत्ल करता है, क्या कुछ मैसेज रहेगी आपकी तरफ से? इसकी जो बहुत सारी वजूहात हैं, मैंने पहले भी कह दिया, मजहबी तालीम हर एक इंसान के लिए बहुत जरूरी है।
یہی ایک روشنی ہے جو ہمیں ان بری چیزوں سے اور ان خطرناک چیزوں سے بچا سکتا ہے۔ اب گھریلو جھگڑے ایسے ہو جاتے ہیں، ان کی نوبت، جھگڑے تو ہر گھر میں ہو بھی سکتے ہیں، ہوئے بھی ہیں، ہو بھی سکتے ہیں، لیکن انسان کی عقل جب کھو جاتی ہے تو پھر اس کو پتہ نہیں چلتا کہ میں کر کیا رہا ہوں، قتل تک پہنچ جاتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان سے سوال ہوا کہ تو ایک انسان پر کس وقت زیادہ قابو پاتا ہے؟ اس نے کہا 2 وقتوں کے اندر میں انسان پر غلبہ پاتا ہوں، اس پر مسلط ہو جاتا ہوں۔ نمبر 1، جب وہ غصہ کرتا ہے، غصے کے وقت شیطان اس کی عقل کو کنٹرول کر لیتا ہے، اسی وجہ غصے کی حالت میں انسان قتل بھی کر دیتا ہے، لیکن جب غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے پھر پچھتانے لگتا ہے۔ اسی لیے میرے آقا کریم نے اس کی تعلیم دی ہے کہ جب غصہ آئے، اگر کھڑے ہو کر کے ہو تو بیٹھ جاؤ، اگر بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ، اور اگر ایسا بھی نہ ہو تو وضو بناؤ تاکہ تمہارا غصہ ٹھنڈا ہو جائے، تم غصے میں ایسا کوئی قدم نہ اٹھاؤ کہ پھر آپ کو پچھتانا پڑے گا۔ اسی لیے حضور کی تعلیم ضروری ہے۔ اور دوسرا، میرے آقا نے فرمایا، شیطان سے پوچھا گیا کس وقت تو انسان پر کنٹرول پاتا ہے؟ فرمایا جب ایک خواہش، ایک ہوس اس کے اندر بڑھ جاتی ہے کسی چیز کی، جب خواہش بڑھ جاتی ہے تو جب تک وہ خواہش اس کی پوری نہ ہو جاتی ہے تب تک اس کی عقل میرے کنٹرول میں ہوتی ہے، جس طرح میں چاہتا ہوں اس کو وہ کام کروا لیتا ہوں جب تک یہ اپنی خواہش پوری نہیں کرتا ہے، چاہے کرسی کی خواہش ہو، عورت کی خواہش ہو، دن دولت و عزت کی خواہش ہو، جو بھی ہو۔ تو بہرحال میری گزارش ہے ان کو چاہیے کہ اللہ کا خوف رکھے۔ کسی کا قتل کرنا، میرے نبی نے فرمایا قرآن بھی کہتا ہے کہ من قتل رجلن، جس نے ایک انسان کا قتل کیا اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا، اور جس نے ایک انسان کو بچایا اس نے پوری انسانیت کو بچایا ہے۔ لہذا جانکاری بہت ضروری ہے۔ میری گزارش ہے ان لوگوں سے بھی دین کا علم، مذہب کا علم اپنے گھروں میں چالو رکھو، تعلیم و تربیت کا اہتمام کرو، اور اللہ کا خوف رکھو، اور برداشت، قوت برداشت بھی ضروری ہے۔ میاں بیوی اور باپ بیٹے کے درمیان مسائل معاملات ہو سکتے ہیں، لیکن ایک برداشت کا جو تحمل کا مادہ وہ لوگوں میں ختم ہو چکا ہے۔ میری گزارش ہے، صبر ایک بہت بڑی دولت ہے، صبر کے ذریعے سے ہم ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں۔ کسی کے ساتھ جاتی ہو سکتی ہے، کسی کے حقوق ہڑپ ہو سکتے ہیں، لیکن صبر کر لیجیے گا، اور جس کو غصہ آئے، جو کچھ غلط قدم اٹھانا چاہے تو صبر کر لیجیے، قوت برداشت اپنے اندر پیدا کر لیجیے، انشاءاللہ ان چیزوں سے بھی نجات مل سکتی ہے۔ صاحب اور ایک سوال ہے میرا، کیونکہ اگر ہم وادی کشمیر کی بات کریں گے، کیونکہ یہاں پر جو ہے پرور کہا جاتا ہے، یہاں پر بہت سارے ولی زمین پہ ہیں، اور اگر ہم بات کریں یہاں پر مغربی کلچر نے اب جو ہے جکڑ لیا ہے، مغربی کلچر ہر جگہ پر نظر آ رہا ہے۔ اگر ہم ماں بہنوں کی بات کریں، 7 دنوں میں 7 ایسے لباس ان کے لیے مارکیٹ میں فراہم ہوتے ہیں، کیا کچھ کہنا چاہتے ہو ان ماں بہنوں سے جو کبھی ہمیں نہیں پہننا چاہیے، ان کے لیے کیا کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے، فرمایا ایک زمانہ آئے گا عورتیں کپڑے پہن کر بھی برہنہ ہوں گی، ننگی ہوں گی۔ تو صحابہ نے عرض کیا وہ کیسے؟ فرمایا وہ اتنا لباس یا تو پتلا ہوگا، پتلا اور باریک ہوگا کہ اس کے پہننے کے باوجود کہ بھی اس کے جسم ننگے ہوں گے اور ان کے جسم ظاہر ہوں گے، یا اتنا ٹائٹ ہوگا کہ ان کا جو باڈی سٹرکچر ہوگا اس کی کیفیت، اس کی شکل و صورت ظاہر ہوتی ہوگی۔ تو لہٰذا یہ آقا کریم نے 1400 سال پہلے فرمایا۔ میری گزارش ہے لوگوں سے، میرے آقا نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم سے تشبیہ کرے گا کسی بھی بارے میں تو وہ انہی میں سے ہے۔ ہمیں مہذب اسلام ملا ہے، ہمیں مہذب تعلیم ملی ہے۔ پردہ، عورت ایک پردے کی چیز ہے، اس کی عزت پردے کے اندر ہے۔ جب وہ پردے سے نکل گئی تو اب اس کی عزت کوئی نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، ہمیں کوئی بھی قیمتی چیز ہوتی ہے ہم اس پر ضرور پردہ کرتے ہیں، موبائل ہو، جو بھی ہو، اس کے اوپر کور کرتے ہیں۔ قرآن پاک ہو، ایک باعزت چیز ہے، اس پر کور رکھتے ہیں، اس وجہ سے کیونکہ یہ معظم اور مکرم چیز ہے۔ اسی طرح اسلام نے عورت کی عزت کے تحفظ کے لیے اس کو پردے میں رکھنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ یہ انتہائی نازک چیز ہے۔ تو لیکن جب یہ پردے سے نکل جاتی ہے تو شیطان اس کے ارد گرد گھوم جاتا ہے۔ حدیث پاک میں یہاں تک آیا کہ جو خوشبو عورت لگائے گی، خوشبو اگر وہ مردوں سے گزری تو پھر ان مردوں کو وہ خوشبو ملی، انہوں نے وہ اس خوشبو کو سونگا، میرے آقا نے فرمایا 500 سال وہ جنت سے دور چلی جائے گی، وہ عورت جو خوشبو لگا کر کے مردوں کے پاس سے گزر جاتی ہے۔ اب جس نے پورا بدن ہی ننگا کر کے، بیرانہ کر کے بازار کی زینت یا کالج کی زینت بن گئی، ان کو اللہ کا خوف کر لینا چاہیے۔ اور عورتوں کے لیے بھی یہ حکم ہے، مردوں پر بھی میرے آقا نے فرمایا جو مرد عورتوں کا لباس پہنیں گے یا ان کی شکل و صورت اختیار کریں گے، اور عورتیں جو مردوں کا رخت لگائیں گے، میرے آقا نے فرمایا دونوں پر لعنت ہے۔ لہذا ہمیں ایک مہذب اسلام ملا ہے، مہذب تعلیم ملی ہے، مہذب پیغمبر ہے، اخلاقیات کی تعلیم ہے۔ اپنے نظر کو بھی بچانا ضروری ہے،
بھی اپنے اخلاقیات کی تعلیم و تربیت بہت ضروری ہے. ان سے میری گزارش ہے میرے آقا کی اس حدیث سے آپ سبق لیجیے, جو جس کے ساتھ مشابہت رکھے گا وہ انہی میں سے چلا جائے گا. ہم مسلمان ہیں, ہمارا عقیدہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے, اور مومنین صالحین کے لیے جنت ہے اور نافرمانوں کے لیے اللہ نے جہنم قرار دیا ہے. لہذا اس سے بچنے کے لیے اچھا راستہ اختیار. مولانا شیخ عبدالرشید داؤدی صاحب جو صوت الاولیاء کے بانی ہیں, جس نے ہمارے ساتھ خصوصی بات چیت کی ہے. آپ کو بتاتے چلوں کہ کچھ اہم باتیں بتائے ہیں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ باقی لوگوں تک بھی یہ ویڈیو پہنچائے. اچھی میسیج ہے, اچھی میسیج ہر کسی کے پاس پہنچانی چاہے. مزید کیا کچھ ہوگا جموں کشمیر میں وہ بھی ہم سب سے پہلے آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے. میرے کیمرہ پرسن گلزار اور خان فیاض کو دیجیے اجازت. آپ دیکھتے رہے دا وائس آف کشمیر.